बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, यूट्यूब के ऊपर नया जो चैनल है हमारा ऑफिशियल, वो चैनल होगा अल्लामा हिशाम इलाही ज़हीर ऑफिशियल के नाम से। सब साथी उसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। यही बात रसूलुल्लाह हदीस में कहें कि क़यामत उस वक़्त तक नहीं आएगी जब तक आसमान से ईसा का नज़ूल नहीं होगा। असहाबे कहफ का वाक़या, सूरत कहफ हम जुम्मे के दिन पढ़ते, अल्लाह ताला सबको पढ़ने की तौफीक इनायत फरमाए। उसके अंदर वो जो नौजवान हैं वो कितने बरस सोए रहे हैं? 309 बरस के करीब। 309 बरस। कम लबिस्तुम लबिसना यौमन औ बादा यौम। उनकी कैफियत भी यही है। 309 बरस सो के उठे हैं, ऐसे महसूस हो रहा है अभी सोए हैं, बल्कि वो 309 बरस सो चुके थे। बुढ़ापे के असरात होते जिस्म के ऊपर, तो उठते बूढ़ापन महसूस करते, गोया अल्लाह रब्बुल इज्जत की कादर है कि उम्र रोक ले। अमूमी तौर पे ये बात अकल के खिलाफ है कि नहीं? हम जब सोते हैं हमारी उम्र रुकती है कि बढ़ती है? तो यहां पे भी बढ़नी चाहिए थी, यहां पे क्यों नहीं बढ़ी? यानी अगर हम ये कहें कि सोने से उम्र नहीं बढ़ती, तो फिर तो हमारी जो उम्र है उससे आधी उम्र होनी चाहिए। सोने से भी उम्र बढ़ती है, लेकिन यहां पे ये अशास का वाकया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान पाक में बयान कर दिया। सोए हैं, उम्र नहीं बढ़ी, तरोताजगी का एहसास है, अपनी उम्र के बारे में जज ही ना कर सके। उसी तरह फ्रेश है, जैसे 8 घंटे सोए हैं, 7 घंटे 6 घंटे। ये बात जुज़वी आई है तो कुछ तफसील हो गई है, लेकिन ये बात बड़ी अहम है। यही बात अल्लाह कुरान में कहे तो मानते हैं, सुभान अल्लाह। और यही बात रसूलुल्लाह हदीस में कहें कि क़यामत उस वक़्त तक नहीं आएगी जब तक आसमान से ईसा का नज़ूल नहीं होगा। नहीं मानते बदबख्त। सुम्मा लम यरताबू, अकल में नहीं आता। क्या नहीं आता गामदी साहब आपकी अकल में? जी हजरत ईसा इतनी बरस ऊपर रहेंगे, उनकी उम्र कितनी है? उनकी उम्र रुक गई है। वो खाते पीते किए हैं, वो नमाज कौन सी पढ़ते हैं, वो क्या कर रहे हैं? कैसी अजीब बात है कि बहन वो इतराज मुनकरीन हदीस जो किसी हदीस पे करते हैं उससे मिलता जुलता वाकया कुरान में मौजूद होता है। ये 309 बरस उम्र रुकी थी कि नहीं? 100 बरस रुकी थी कि नहीं? ईसा की अल्लाह ताला 1000, 2000, 3000 बरस रोक लेगा तो अल्लाह ताला इसके ऊपर कादिर नहीं है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो क्या दिन होगा जब आसमान से ईसा नाजिल होंगे, इमाम तुम में से होगा, और वो ईसा को देख के कहेगा कि आप नमाज पढ़ा दीजिए, आप पढ़ा दीजिए। तो हजरत ईसा कहेंगे, नहीं, ये उम्मत मोहम्मदिया को एजाज और फख्र है कि मैं ईसा इनके उम्मती के पीछे नमाज को अदा करूंगा। हदीस सही है, अकल तेरी नहीं मानती, गामदी ना माने। सुम्मा लम यरताबू। और इस बाब के अंदर अगर आप चले जाएं तो आप हैरान रह जाए। इस बाब की सारी हदीसों का मुनकरीन हदीस इनकार करते हैं, सारी, क्योंकि ईसा के नज़ूल के मुनकर। और ये बात आई है तो ये भी समझ लीजिए कि ईसा के जो नज़ूल के मुनकर हैं, कुरान पाक से भी ईसा का नज़ूल साबित है। ये बात आगे चल के करेंगे, बाद हदीस रखता हूं। दज्जाल हजरत ईसा को देखकर ऐसे घुलना शुरू हो जाएगा जैसे नमक पानी में घुलता है। नहीं मानते मुनकरीन हदीस। तमीम कबीले के नौजवान दज्जाल के लश्कर के ऊपर ऐसे तीर बरसाएंगे कि दज्जाल का लश्कर तितर बितर हो जाएगा। नहीं मानते। ईसा आएंगे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे पहले आके सलीब को तोड़ेंगे, खंजीर को कत्ल कर देंगे। क्या मतलब है इस बात का? जमीन के ऊपर इस्लाम को नाफिज कर दिया जाएगा। पूरी जमीन की पुश्त के ऊपर एक भी ईसाई बाकी नहीं रहेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यहूदी रह जाएंगे, फिर शजर, हजर, पत्थर, ओट, दीवार, हर चीज पुकारेगी, ए मुसलमान, मेरे पीछे यहूदी छुपा हुआ है, इसको कत्ल कर दिया जाए। नहीं मानते। जिदार कैसे बोलेगी? पत्थर कैसे कलाम करेंगे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक दरख्त होगा जो यहूदियों से मोहब्बत करता है, गरकद, वो नहीं बोलेगा। ये अल्लाह की मर्जी है। अल्लाह किसी दरख्त को के दिल में किसी कौम की मोहब्बत पैदा फरमा दे। आपने इब्राहिम के वाक्य में नहीं सुना? हर जानदार चाहता है कि चंद कतरे आग पे डाल दिए जाएं। एक गिरगिट है जो आग को भी भड़का रहा है, उसके दिल में अल्लाह ने ये डाली है नफरत।
اللہ کی مرضی ہے. یہ ایمان، انمل المؤمنون، مومن صرف وہ ہیں جو اللہ اور رسول کے اوپر ایسے ایمان لے کے آتے ہیں کہ جب حدیث رسول آ جائے، قرآن کی آیت آ جائے، ثم لم یرتابوا، پھر اس کے اوپر رتی برابر بھی شک نہیں کرتے. بس جو شک کرے، حتیٰ کہ بات آئی ہے تو سمجھ لیجئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عیسیٰ جب زمین کے اوپر اسلام کو نافذ کر دیں گے، یہودیوں کو قتل کر دیا جائے گا، زمین کی پشت کے اوپر ایک بھی غیر مسلم نہیں رہے گا، ایک بھی. اس دن تمہارا رب تم لوگوں سے اتنا خوش ہو جائے گا، اتنا خوش ہو جائے گا کہ زمین کو حکم دے گا اللہ اپنی ساری برکات کو میری ساری کی ساری امت محمدیہ کے اوپر لاگو کر دو اور برکات کو نکال دو. یہ امت محمدیہ کے اعدادات اور خصائص میں سے ہے، واحد امت ہے جس کے لیے زمین کی ساری برکات کو زمین سے نکال دیا جائے گا. کس دن؟ جس دن زمین کی پشت کے اوپر سارے مسلمان ہو جائیں گے. اللہ کہے گا اے زمین اپنی ساری برکات کو ظاہر کر دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اللہ کی قسم اس دن ایک انار زمین اتنا بڑا پیدا کرے گی کہ پورا قبیلہ اس کو کھا لے گا اور اس کا پیٹ بھر جائے گا. اور اس ایک انار کا چھلکا اتنا بڑا ہوگا جتنے تمہارے خیمے ہیں کہ اس کے نیچے جیسے تم امبریلا اور چھتری کے نیچے آتے ہو اس چھلکے کے نیچے بھی آ سکو گے. عقل نہیں مانتی گامدی کی، نہ مانے. حدیث آ گئی تو ماننا ضروری ہے. یعنی یہ بات کہنا کہ عیسیٰ اتنے ہزار برس کے بعد آ کے کلام کریں گے، اللہ کی قسم یہ تو قرآن پاک سے عیسیٰ کا معجزہ بھی بیان ہوا ہے. اگر انسان عقل کرے، قرآن پڑھے تو عیسیٰ کے نزول کی آیات بھی قرآن پاک میں موجود ہیں. یا اخت ہارون ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیہ. یہ کیا لے آئی ہے؟ یہ کیا اٹھا لائی ہے؟ فاشارت الیہ، کہا اس بچے سے جو ایک دن کا ہے، ایک دن کے بچے کی طرف اشارہ کیا. کہا کیفا نکلم من کان فی المہد صبیا، کیسے بات کریں جو ایک دن کا بچہ ہے. اعتراض کیا قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا. پہلے دن کا عیسیٰ بول اٹھا کہ میں عبداللہ ہوں اور مجھے نبی بھی بنایا گیا ہے اور مجھے کتاب بھی دی گئی ہے. ماضی کے صیغے بول کر یقین اور تاکید کے ساتھ مستقبل کی خبر دی گئی. تب تک کتاب آئی تھی، تب تک نبوت آئی تھی. ماضی کے صیغے بولے گی آئے گی، میں نبی ہوں اور مجھے کتاب دی جائے گی. یکلم الناس فی المہدی و بولیے کہلا. اب ایک آیت کے اس ٹکڑے کے اوپر غور کیجئے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے عیسیٰ کا معجزہ یہ ہے یکلم الناس فی المہدی و کہلا، لوگوں سے اس نے کلام کیا ہے پیدا ہوتے ساتھ پہلے دن، اور کلام کرے گا کب؟ کہلا، کہولت میں، بڑھاپے میں. قرآن کی آیت غامدی کی عقل کو کیسی ٹھوکر لگی. پوری عیسائیت، پوری دنیا کی تاریخ اس بات پہ متفق ہے. یہ اختلاف تو ہے کہ فوت ہوئے ہیں کہ آسمان پہ اٹھایا گیا ہے، لیکن اتفاق ہے عیسیٰ کو جب دنیا سے اٹھایا گیا ان کی عمر 33 سے 35 برس کے درمیان تھی. یکلم الناس فی المہدی و کہلا. اگر انہوں نے بڑھاپے میں دنیا میں کلام کیا ہی نہیں، 33 برس میں چلے گئے. گامدی صاحب کھینچ کھانچ کے عربی لغت سے، اور منکرین حدیث کہتے ہیں کہولت 33 سال سے بھی شروع ہو جاتی ہے. اللہ کے بندو عقل کے اوپر کیسی ٹھوکر لگی، عقل کے اوپر کیسی ٹھوکر ہے. بتائیے ایک دن کا بچہ کلام کرے یہ تو معجزہ ہے، 30 برس کا انسان کلام کرے یہ معجزہ ہے؟ یہ کوئی معجزہ؟ یہ تو معجزہ نہیں ہے. تو معجزہ کیا ہے؟ عیسیٰ دوبارہ آئیں گے اور ان کی عمر بڑھے گی اور وہ بوڑھے ہو جائیں گے، پھر بھی لوگوں سے کلام کریں گے. یہ ہے معجزہ. قرآن سے بھی ثابت ہے ان کا نزول، اور اس کے علاوہ دیگر آیات بھی ہیں. لیکن جب عقل کے اوپر پردہ ہو جائے تو ایک حدیث جو قرآن سے بالکل ملتی ہو اس کو نہیں ماننا. یعنی اس جیسا آپ انکار حدیث والوں کے اگر آپ فلسفے دیکھیں آپ حیران رہ جائیں گے. جی ہم نہیں مانتے انہو کان صدیقا نبیا. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم کے بارے میں کہا بڑے سچے نبی تھے، اور حدیث میں آتا ہے ابراہیم نے 3 باتیں خلاف حقیقت کہی تھی.
ہم اس حدیث کو نہیں مانتے. صرف انکار کرنا کہ میری عقل میں بات نہیں آ رہی. حالانکہ اگر آپ قرآن اٹھائیں تو ان میں سے 2 باتیں قرآن پاک میں موجود ہیں. جو حضرت ابراہیم کے بارے میں اعتراض کیا جاتا ہے ان میں سے 2 باتیں قرآن پاک میں بھی موجود ہے. انی سقیم والی بات بھی موجود ہے اور یہ بات بھی موجود ہے کہ بلکہ بڑے نے کیا اس سے پوچھو اگر یہ بولتا ہے. دونوں باتیں قرآن میں موجود, تیسری نہیں ہے. تو وہ کہتے ہیں یہ تینوں خلاف حقیقت جو باتوں کی حدیث ہے یہ جی ضعیف ہے. کیوں جی؟ ابراہیم سچے تھے, ابراہیم نے خلاف حقیقت بات نہیں کی, تو قرآن پاک میں تو 2 باتیں موجود ہیں, صرف سارا والی بات نہیں ہے. تو گویا منکرین حدیث جس حدیث کا انکار کرتے ہیں حقیقت میں اس سے ملتی جلتی آیت قرآن پاک میں موجود ہوتی ہے.